ذکر کی حقیقت یہ ہے کہ غفلت زائل ہو جائے، یعنی آپ ایسے ہو جائیں کہ آپ کو کبھی بھی نہ بھولے کہ میں کون ہوں اور کس کا بندہ ہوں، آپ کو ہر وقت یہ مستحضر رہے کہ میرا کوئی مالک ہے اور میں اس کا بندہ ہوں. اگر یہ کیفیت آپ کی ہر وقت آپ کے اوپر ہے تو آپ کی زبان بولے نہ بولے آپ ذاکر کہلائیں گے، آپ ذکر کرنے والے کہلائیں گے. لیکن اگر آپ زبان سے اللہ اللہ کر رہے ہیں لیکن آپ کے خیال مستحضر نہیں ہیں تو آپ ذاکر نہیں کہلائیں گے. تو ذکر کی سب سے بہتر تعریف یہی ہے کہ رفع الغفلہ، غفلت کا زائل ہو جانا، اور بندہ ہر وقت اسی خیال میں، اسی سوچ میں اور اسی احساس میں رہے کہ میرا کوئی مالک ہے اور میں اس کا بندہ ہوں. یہ چیز اس کو فرمان الہی کے دائرے سے باہر نہیں جانے دیتی، یہ چیز اس کے اندر تکبر نہیں پیدا ہونے دیتی، یہ چیز عجب اور ریا پیدا نہیں ہونے دیتی، یہ چیز حسد اور کینہ اور نفرتیں جنم نہیں لینے دیتی. یہ احساس کہ میں اس کا بندہ ہوں اور وہ میرا رب ہے، یہ احساس جڑا رہے ہر وقت آپ کے اور میرے ساتھ، تو پھر ایک خوبصورت زندگی آہستہ آہستہ ہماری پھر باطنی تربیت ہونا شروع ہو جاتی ہے. اصل ہم باطنی تربیت کے سفر پہ گامزن ہی نہیں ہوتے اور بس اپنی خواہشات کے اسیر ہو کے رہ جاتے ہیں. باطن سنور جائے اور ہمیں اندر کا نور نصیب ہو جائے تو اس کا ایک سرور یہ لگ ہے. جیب میں پیسے ہونا تو ایک کا اپنا مزہ ہوتا ہے کہ ایک نشہ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے جی میرے جیب میں پیسے ہیں، پیسے تو جیب میں ہیں لیکن اس کا احساس دماغ میں ہوتا ہے. ہوٹر والی گاڑی آگے چل رہی ہو اور پروٹوکول لگا ہوا ہو تو یہ تو کسی منسٹر سے پوچھی نا کہ اس کا اپنا نشہ کیا ہوتا ہے، اس کے اثرات دماغ پر ہوتے ہیں. ہوٹر وہاں بج رہا ہے لیکن جو ہے وہ چکر یہاں دماغ میں آ رہے ہیں. اگر آپ کو تکریم دی جا رہی ہو، آپ کے جیب میں پیسے ہوں، آپ کے 6-7 کڑیل جوان بیٹے ہوں اور سارے فرما بردار ہوں تو اس کا ایک نشہ ہے. یار جب جیب میں پیسے ہوں تو نشہ ہے، سینے میں ایمان ہو تو اس کا کوئی نشہ نہیں ہے، اس کا بھی ایک نشہ ہے، اس کا بھی ایک سرور ہے. لیکن ہمارے پردے اوپر ہیں ہمارے جو نشانے نہیں دیتے. اور ورنہ اس کی ایک اپنی کیفیت ہے، نماز کا اپنا سرور ہے، نماز کا ایک کیف ہے، نماز کا ایک حظ ہے، نماز کا ایک لطف ہے جو نماز پڑھنے والے کو نصیب ہوتا ہے. اور پھر ہر لمحے کی کیفیت الگ ہے. ظہر کی نماز کا کیف الگ ہے. اگر میں یا آپ محروم ہیں اس کیفیت سے تو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کون کون سے موانع ہیں کہ ہم ان سجدوں کی کیفیت سے، سرشاریوں سے محروم ہیں. ورنہ ظہر کا اپنا سرور ہے، عصر کا اپنا مزہ ہے، مغرب عشاء کا لطف اپنا ہے، پھر گھر میں نماز پڑھیں تو سرور اپنا ہے، مسجد میں پڑھیں تو لطف اپنا ہے، کسی باعمل عالم دین کے پیچھے پڑھیں تو سرور اپنا ہے، اور اگر پیشانی کو حرم کا صحن مل جائے تو پھر سرور اپنا ہے، اور اگر مسجد نبوی کا مصلی مل جائے تو پھر سرور اپنا ہے. تو ہر لمحے کا لطف اپنا ہے، پھر ہر دن کا سرور اپنا ہے، عام دن کی نماز کا لطف اپنا ہے، ماہ صیام کی نمازوں کا لطف اپنا ہے، لیلۃ القدر کے سجدوں کا لطف اپنا ہے، اعتکاف میں پڑھی گئی نمازوں کا سرور اپنا ہے. تو یہ ایک لطف ہے، ایک کیف ہے، اس کو کہتے ہیں حلاوت، جس کو قرآن، جس کو احادیث میں حلاوت ایمان کہا گیا ہے. تو میرے اور آپ کے ساتھ جب ایمان جڑا ہے تو پھر اس کا ہمیں سرور ملنا چاہیے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ان لوگوں پر کہ اگر وہ کسی وجہ سے اس کیف میں نہیں بھی ہے تو پھر بھی اگر ان کے اعمال خیر ادا ہوتے ہیں. ایک طبقہ تو وہ بھی کہتا ہے جب سرور ہی نہیں آ رہا تو کیا فائدہ، کیا فائدہ نماز کا. حضرت محدث کے چوچوی علیہ الرحمہ سے کسی مرید نے کہا، حضرت نماز پڑھتا ہوں لطف نہیں آتا، کیف نہیں ملتا، حظ نہیں آتا. تو آپ نے کہا کہ اس کے باوجود پڑھتے تو ہو نا. اس نے کہا جی وہ تو اللہ کا حکم ہے، وہ تو پڑھتے ہی پڑھتا ہوں. تو آپ جھومنے لگے، کہا واہ واہ، تم لطف کے بندے نہیں اللہ کے بندے ہو، تمہیں سرور نہیں بھی آتا پھر بھی تمہاری نماز ترک نہیں ہوتی. تو سرور آئے یا نہ آئے تمہارے اعمال خیر جاری رہنے چاہیے. لیکن اگر اعمال خیر جاری ہیں اور حظ نہیں آ رہا، لطف نصیب نہیں ہو رہا، تو پھر ہمیں رک کے یہ بھی دیکھنا ہوگا موانع کیا ہے. یہاں تک تو ہم پہنچ گئے، سفر تو آگے کا ہے. تو پھر ہمیں دیکھنا ہوگا کہیں بغض تو نہیں ہے، کہیں کینہ تو نہیں ہے، کہیں نفرتیں تو نہیں ہیں. کامیاب وہ ہوا جس نے من کو ستھرا کیا، اللہ کے ذکر کی جوت لگائی، اور پھر نماز پنج گانا اس کا شعار زندگی بن گیا. نماز
زندگی میں اتنی لازم ہے کہ بیماری کی حالت کے اندر بھی اس کی رخصت نہیں دی گئی، سفر میں بھی اس کو کم تو کیا گیا ہے، اس کو قصر تو کر دیا گیا ہے، لیکن چھٹی نہیں دی گئی، حالت جنگ میں اس کی چھٹی نہیں دی گئی، صلاۃ الخوف وہاں بھی پڑھنے کا حکم ہے۔ اب پانی نہیں ہے تو تیمم کر لو، یعنی بیٹھ کھڑے ہو کے نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کے پڑھ لو، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کے پڑھ لو، اعضاء ساتھ نہیں دیتے کہ اعضاء کے اعتدال کے ساتھ جو ہے وہ رکوع اور قیام اور دیگر اراکین کو ادا کیا جا سکے تو اشارے سے کر لو، لیکن رخصت نہیں دی گئی، نہ مرد کو دی گئی نہ عورت کو دی گئی، تو یہ نماز اتنی لازم اور اتنی ضروری قرار دے دی گئی۔ اور نماز ہے کیا؟ نماز اللہ کی یاد کا نام ہے، اقیم الصلاۃ لذکری کہا گیا، میری یاد کے لیے، تو یہ بھی ایک ذکر کا رنگ ہے اور ذکر کی ایک صورت ہے۔ خوش نصیب وہ لوگ ہیں کہ جنہیں پنج گانہ نماز کی سعادات نصیب ہیں۔ اچھا، بعض لوگ بڑے ناز سے کہہ دیتے ہیں میں نہیں پڑھتا، تو میں کہا کرتا ہوں صاحب تو کون ہے نہ پڑھنے والا؟ تجھے مالک اپنی چوکھٹ پہ بلاتا ہی نہیں ہے، تجھے توفیق سجدہ نصیب، جس کو سجدے کی توفیق نہیں ہے اس کے پلے کچھ بھی نہیں ہے، اور جس کو سجدے کی توفیق مل گئی اس کو بہت بڑی سعادت مل گئی۔ قیامت کے دن بندے سے سب سے پہلا سوال جو پوچھا جائے گا وہ نماز کا پوچھا جائے گا، اور آپ جانتے ہیں کہ میرے اور آپ کے آقا و مولا جب حضرت بلال حبشی کو نماز کے لیے اذان کا کہتے تو لفظ کیا ہوتے؟ ارحنا یا بلال، بلال اٹھو اور ہمارے دل کو راحت پہنچا، ہمارے سینے کو قرار پہنچے۔ تو اذان حضور کے قلب کی راحت تھی۔ میں نے بعض جگہ دیکھا، سردیوں میں ہوتا مسلسل پیدر پے نمازیں، ابھی ظہر کی نماز پڑھ کے آئے ہیں تو تھوڑا وقت گزرتا ہے تو عصر کا وقت ہو گیا، عصر پڑھ کے آئے ہیں تو مغرب کا وقت ہو گیا، تو پیدر پے مسلسل نمازیں ہوتی ہیں دن چھوٹا ہونے کی وجہ سے۔ تو بعض لوگ بڑے مزاحی انداز میں کہہ دیتے ہو یار بانگا ہی نہیں سا لین دین، ابھی تو پڑھ کے آئے ہیں، پھر یہ بیزاری کا اظہار ہے، یہ تو شکر ہے تیرا مالک تجھے بار بار بلا رہا ہے، یہ تو نماز کے لیے بلا رہے نا، یہ تو نماز کے لیے بلا رہے۔ حضرت ابراہیم، حضرت یعقوب علیہ السلام اللہ کے جلیل القدر پیغمبر ہیں، تو اللہ ان کو اپنا خاص کرم دیا تھا، حضرت ابراہیم کو نوازا تھا، تو حضرت ابراہیم اللہ کے خلیل، خلیل کہتے ہیں گوڑا یار، تو گوڑی یاری تھی۔ تو ایک دن حضرت اسرائیل حاضر خدمت ہوئے تو پوچھا کدھر آئے ہو؟ کہا قبض روح کے لیے آیا ہو۔ تو کہا جی بات ہے، میرا رب مجھے اپنا خلیل بھی قرار دیتا ہے اور تجھے قبض روح کے لیے بھی بھیج دیا، کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ کوئی یار یار کی موت چاہے؟ خلیل تو گوڑے یار کو کہتے ہیں، اور وہ میرا گوڑا یار ہے اور اس نے تجھے قبض روح کے لیے بھیج دیا، کبھی ایسا ہوا ہے کوئی یار بھی یار کی موت چاہے؟ تو کہا میں تو حکم کا بندہ ہوں، آپ کا پیغام رب کے ہاں جا کے عرض کر دیتا ہوں۔ بارگاہ ازدی میں حاضر ہوئے، کہا مالک تیرے بندے کے پاس گیا تھا، یہ سندیسہ ہے تیرے نام، کبھی کوئی یار بھی یار کی موت چاہتا؟ تو کہا جا پھر میرے خلیل کو میرا سلام دے، اور کہے کبھی ایسا بھی ہوا یار بلائے اور یار ملنے نہ آئے؟ تو روح بے تاب ہو گئی، کہا دیر نہ کر ابھی قبض کر لے، یار یہ تو نماز کے لیے بلایا ہے، وہ تو دنیا سے بلائے، تو یار طلب محبت یہ ہے، یہ سمجھانے کے لیے تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا کہ وہ بلائے، تو پھر سر ہتھیلی پہ رکھ کے بھی پیش کرنا پڑتا ہے۔ تو ہم نماز سے اگر کوتاہی کرنے لگ جائے، یار یہ ابھی تو پڑھی تھی پھر آ گئی، یہ تو رب کا بلاوا ہے۔